خاری مرمر شوی چون فسانی دل دل سی گوهر شوی بادشاہ ها آمدم پر بحر سلام خوش فرما عرض اعمالی غلام شو شو نزد قیدر غلامت قچه قصبه لار پیٹر یمنا یمن اسمیت چه بطالب طالبان هم شکر الحمدللہ یہ دت چھ ایسے یہین خان آباد یہین جانشین یہین یمن محب یہین طالب تھی یہین اولادو مز اہم شخصیت میں جن سجاد نشین بے خیمو کور بہت بڑی بات یہ ہے کیونکہ آپ کا خانقاہی نظام اس کا خانقاہی نظام انہوں نے دوبارہ شروع کیا جو خانقاہ کیا ہے خانقاہ ہے جب روضہ شریف اور مسجد ساتھ ساتھ ہو اور کتب خانہ اور مدرسہ ساتھ ساتھ ہو یہ تین چیزیں چار چیزیں روضہ شریف بزرگ ہے اس کے ساتھ مسجد اس کے ساتھ کتب خانہ اور اسی کتب خانے کے ساتھ ساتھ مدرسہ جیسے جب نقشبندی صاحب کا سوال آیا تھا کیونکہ یہ قادریہ سلسلے کے رہے ہیں خود جو ہمارے شمس فقید صاحب جب ان سے سوال کیا گیا ہمارے نقشبند صاحب نے کہا کہ آپ کا مذہب کیا ہے کہا مذہب حنفیہ دارم ملت حضرت خلیل تو یہاں سے جواب آیا جواب آیا نقشبند صاحب کا خاک پائے غوث العظم زیر سائے ہر ولی تو یہ ہر ولی کا سلسلہ ہے تو یہ میرے خیال میں اس سے زیادہ یہ پر جو تقدس محفل کہیں نہیں ملے گی اور آج ان کے والد بزرگ کا دن تھا مہدین صاحب کا جی جی پیر مہدین صاحب کا تقوی میں بہت آگے انہوں نے کتابیں بھی لکھی تقوی میں بہت آگے بہت تقوی میں کیا یہ کشمیر جو ان لوگوں کو بھول چکا تھا شکر الحمدللہ آپ جیسے لوگوں اور دوسرے اشخاص نے وہ 700 سال کو دوبارہ واپس لایا تو یہی ضرورت ہے اور اس میں ہمارے الطاف صاحب جو ہے تو یہاں یہ یہاں کا یہ چلا رہے میں اس کے بعد پرستان بھی جا رہا کے ساتھ ہے وہ بھی اسی علاقے میں ہے شمس آباد میں ہے اور اسی علاقے میں جو شمس فقیر صاحب کا شکر الحمدللہ ہم نے وہاں پہ ایک چنار کا درخت ہے جہاں شمس فقیر صاحب آئے ہیں بونی باغ وہ ان کے نام ہم نے مخصوص کیا اور اس پہ بورڈ چڑھ گیا الطاف صاحب کو وہاں پہ آنا پڑے گا وہاں پہ بورڈ چڑھ گیا ان کے نام کا جہاں شمس فقیر بیٹھے ہیں جس آئے تھے تو ان چیزوں کو لوگوں کو بتانے کی ضرورت یہ مشن ہے اس کو جاری شکریہ جی جی شکریہ السلام علیکم